کہ انشاءاللہ ہم حکومت کو ہر صورت میں مجبور کریں گے کہ بجلی کے بلوں میں یہ اضافہ وہ واپس لے لے. نگران حکومت کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ ایسے فیصلے کرے جو عوام کے لیے ناقابل برداشت اور ناقابل قبول ہو. اس کا صرف ایک ہی کام ہے کہ 90 دنوں میں الیکشن کر کے اختیار حکومت منتخب لوگوں کے حوالے کر لے. یہ حکومت اگر یہ کام بھی کرے عوام پر ان کا احسان ہوگا. لہٰذا 2 ستمبر کے الٹال کے لیے پوری قوم تیاری کر لے اور کراچی سے لے کر چترال تک انشاءاللہ تعالی پاکستان کے خاطر عوام کے خاطر یہ ایک تاریخی ہڑتال ہوگی.